अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अजीज अहमद है। आज मैं बात करने जा रहा हूँ ज़ायनिज़्म, जुडाइज़्म और फ़लस्तीन में होने वाले सेलेक्टिव इंसाफ के बारे में। जब एक स्टेट के दिफा का हक दूसरी कौम के वजूद की नफी बन जाए और जब एक कौम का दर दूसरी कौम के लिए जुल्म करने का लाइसेंस बन जाए तो इसे क्या कहेंगे? हमारे वजूद को खतरा है, हम खतरे में हैं। आप सब ने इस तरह के काफी सारे जुमले सुन रखे होंगे पहले से ही, जो कि इसराइल या सही मायनों में कहें तो ज़ायनिस्ट रजीम जो है ये अल्फाजात यूज करती है। यूजुअली एक जुमला जो हर नफरत, हर जुल्म का जवाब बन चुका है आज की तारीख। और अगर इसके बरक्स देखा जाए तो पिछले 2 साल के अंदर इस ज़ायनिस्ट रजीम ने टोटल 5 और 4, अगर फलस्तीन को हटा दिया जाए तो 4 अदर सॉवरन नेशंस के ऊपर हमला किया। टोटल हमलों की तादाद 35,000 है, जिसमें से 18,235 फलस्तीन या गजा या वेस्ट बैंक के ऊपर, 15,520 लेबनान के ऊपर, सीरिया में 216, यमन में 39 और ईरान के ऊपर 58 हमले शामिल। और ईरान के हमलों को तो इन्होंने एक अजीब सी कोई टर्मिनोलॉजी दी है, प्रिवेंटिव स्ट्राइक। वी डोंट नो व्हाट काइंड ऑफ प्रिवेंशन दे वांट फ्रॉम देम। खैर, आज हमारा ये पॉइंट है नहीं। जुडाइज्म एक इब्राहिमिक मजहब है, जिस तरीके से मुस्लिम एक इब्राहिमिक मजहब है, क्रिश्चियनिटी भी एक इब्राहिमिक मजहब है। ये लोग तौरात को मानते हैं। ये एक कौम है जिन्होंने तारीख में होने वाले कई बड़े मजालिम में से एक का सामना किया, जिसे हम हॉलोकॉस्ट के नाम से जानते हैं। 1941 से लेकर 1945 तक 6 मिलियन से ज्यादा ज्यूज सिस्टमेटिकली कत्ल कर दिए गए, गैस चैम्बर्स में डाल के और दूसरे तरीकों से, जो कि एक काबिल मजम्मत और इंसानियत सोज वाकयात में से वाकयात। 11 मिलियन से ज्यादा जो है डिस्प्लेस कर दिए गए, एक तरफ से दूसरी तरफ चले गए, या कुछ लोगों ने अपने प्यारों को उन माइग्रेशन के अंदर खो दिया। और भी बहुत सारे मजालिम इन्होंने फेस। नफरत थी और हकारत थी वेस्ट की जो टुवर्ड्स ज्यूज दिखाई गई पिछली सेंचुरी के अंदर। ये वो सच है जो इंसानियत की, वो हकीकत है जो इंसानियत के लिए एक गहरे जख्म के मानंद है और होना भी चाहिए। जुल्म चाहे किसी के ऊपर भी हो, मजलूम चाहे कोई भी हो, आवाज बुलंद करना जुल्म के खिलाफ ये हक हर जी शऊर इंसान का। लेकिन हर जख्म का मरहम ये तो नहीं हो सकता कि उसी तरीके का सेम जख्म किसी दूसरे के जिस्म पे लगा दिया जाए। ये इंसाफ तो नहीं हुआ। कम अज कम इसको आप इंसाफ तो नहीं कह सकते। जो कौम ने एक जुल्म का सामना किया हो, आज वही कौम उसी तरह का जुल्म किसी दूसरी कौम पे कर रही है। 1896 एस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर में रहने वाला एक सहाफ़ी जिसका नाम थ्योडोर हर्जल है। वो एक पम्फलेट शाया करता है। उस पम्फलेट में नारा दिया गया कि हमें अपने लिए जमीन चाहिए, मतलब जूइश होमलैंड चाहिए। ये मैं यहाँ पे वाज़ेह करता चलूँ, ज़ायनिज़्म कोई तौरात का अकीदा तो है नहीं, ये प्रॉपरली पॉलिटिकल मूवमेंट है, जस्ट पॉलिटिकल। 1896 और 1900 के दरमियान ये वो वक्त है जब जमीन बांटी जा रही थी और लोगों को कौमियतों में बांटा जा रहा था। 1917 में ब्रिटिश एम्पायर ने बैलफोर्ड डिक्लेरेशन अनाउंस करी। अगर आप उसका जायजा पूरे तरीके से लें तो ये एक किसी सियासी बंदे के या किसी सियासी आदमी के या किसी ब्यूरोक्रेट के हाथों का लिखा हुआ पेपर नहीं मालूम होता। ये इस तरह मालूम होता है जिस तरह किसी हथियार साज कंपनी की मार्केट स्ट्रेटेजी है, जो उसने अगले 100-200 सालों को मद्देनजर रखते हुए बनाई है। ये बात मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अगर आप बाल्फोर डिक्लेरेशन या पिछले एक सदी की बात करें टिल टुडे, आप जितनी भी जंगें देखेंगे उनमें से बेशतर, तमाम नहीं, उनमें से बेशतर जंगें जो हैं वो सिर्फ इसी बुनियाद पर हुई हैं कि कहीं पे जमीन का कॉन्फ्लिक्ट है, कहीं पे बॉर्डर टेरिटोरियल इश्यूज हैं, या इस तरीके के मामला जो कि बैलफोर्ड डिक्लेरेशन की वजह से क्रिएट हुए थे उस टाइम। खैर, 1917 के बैलफोर्ड डिक्लेरेशन में जूइश कौम से ब्रिटिश एम्पायर जो है जूइश होमलैंड की हिमायत का ऐलान कर बिलाखिर सल्तनत उस्मानिया टूट गया। सल्तनत उस्मानिया टूटने के बाद जमीन बिकने लगी। फिर 1937 में JNF जूइश नेशनल फंड का जमीन खरीदी जाने लगी। ज़ायनिस्ट के लिए हर जुल्म करने की आजादी थी, कोई रोक टोक ना थी। ब्रिटिश एम्पायर दूसरे कामों में उलझ गया और उनसे नजर चुराते हुए इन्होंने फलस्तीन के अंदर अपनी कार्रवाइयां जारी रखी। ये वही वक्त था कि जब डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने ये खत कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना को लिखा। फिर 1947 में पाकिस्तान वजूद में आया। पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल को एक खत मसूल हुआ कि एक और रियासत कायम होने लगी है, काइंडली आप उसको एक्सेप्ट कर लें। कायदे आजम ने उसका जवाब खत भेजने वाले को तो ना दिया, लेकिन उस वक्त के अमरीकी प्रेसिडेंट ट्रूमैन को ये खत भेजा। असूल ये कहता है जहां मजलूम के ऊपर जुल्म हो रहा हो, नाइंसाफी
ہوتی ہے انصاف کا قتل ہوا کر. یہی ہوا 1948 میں جب اسرائیل وجود میں آیا. اسرائیل تو وجود میں آ گیا لیکن اسی کے ساتھ وہ جگہ جہاں پہ وہ وجود میں آیا اس جگہ کے رہائشی آج بھی ان وعدوں کے اوپر جو یو این نے ان سے کیے یا تمام ادر ایجنسیز نے جو ان سے کیے وہ وعدے وفا ہونے کے آس میں آج بھی بیٹھے ہیں اور ظلم سہ رہے ہیں. اور یو این اور تمام ادر ادارے آج بھی تمام وعدوں کے بعد تمام ریزولوشنز کے باوجود بھی فلسطین کے عوام کو ان کا حق دلانے میں ناکام نظر آتے ہیں. اس وقت 7 لاکھ سے کچھ زیادہ اور کچھ مورخین کے بقول 8,30,000 سے کچھ زیادہ لوگوں کو نقل مکانی کرنے پر مجبور کیا گیا. ان کا گھر بار ان سے چھین لیا گیا. زمینیں، کھیت کھلیان سب کچھ. آلدو کے کچھ جگہوں پہ یہ بھی پڑھنے کو ملتا ہے کہ عصمت دری بھی کی گئی. اس واقعے کو لوگ نکبہ کا نام دیتے ہیں. نکبہ یعنی کیٹاسٹروفی اور ویسے سے نیسیسٹی کا نام دیتے ہیں. پھر 1967 میں دوسرا نکبہ ہوا جہاں پہ 3.5 لاکھ لوگوں کے ساتھ سیم وہی پیٹرن استعمال کیا گیا جو 1948 میں کیا گیا. پھر اس کے بعد 1973 میں سیم وہی پیٹرن، سیم وہی طریقہ. زائنزم اب ایک قومی آزادی کا آئیڈیا نہیں رہا بلکہ اب ایک پولیٹیکل ڈومینیشن کا فارمولا بن چکا. جسٹ لائک دا لینڈ مافیا. جو ظلم 1937 میں شروع ہوا تھا وہ آج تک جاری و ساری ہے. دنیا اسے روکنے میں آج تک ناکام. 7 اکتوبر 2023 کے بعد سے لے کے آج تک اسرائیل یا یوں کہوں کہ زائنسٹ رجیم اپنی ملٹری مائٹ کے ساتھ جب غزہ کے اوپر چڑھ دوڑی اس وقت سے لے کے آج تک 60,000 سے زیادہ فلسطینین اپنی جان سے چلے گئے. اور فلسطینین کا مطلب یہ نہیں کہ وہاں صرف مسلمان رہتے ہیں، وہاں کرسچنز بھی رہتے ہیں، ادر مائنورٹیز بھی رہتے ہیں. انڈسکریمنیٹ بمبنگ. ایک بات کی تو داد دینی پڑے گی، یہ لوگ ڈسکریمنیشن نہیں کرتے بم برساتے ہوئے. بس خاموش ہے، عرب بے حس ہوئے ہیں اور تمام ادر چھوٹی موٹی ریاستیں یا مسلم ممالک یا کرسچن ممالک یا کوئی اور بھی ہوں وہ لوگ اس کے اوپر بات نہیں کرتے کیونکہ ان کے اندرونی مسائل اس طریقے کے بنے ہوئے ہیں. اس کو آپ جواز کہہ لیں یا کچھ اور لیکن سچ یہی ہے. لیکن دنیا میں رہنے والے تمام جوز جو لاکھوں کی تعداد میں ہیں وہ فلسطینین عوام کے ساتھ کھڑے ہیں، پروٹیسٹ کر رہے ہیں. زائنسٹ حکومت کے خلاف جوئش ادر ریاستوں میں رہنے والے، ویسٹ میں رہنے والے یا دوسری جگہوں پہ رہنے والے جو جوئش ہیں وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور زائنسٹ رجیم کے ان اقدامات کو انسانیت پر ظلم قرار دیتے ہیں. زائنسٹ رجیم آج اپنے ہی مذہب سے الگ تھلگ کھڑی نظر آتی ہے. 7 اکتوبر کے حملے کے بعد اسرائیل نے مس انفارمیشن کا بازار گرم کیا تو کہا گیا کہ بیہیڈڈ بیبیز ملے ہیں، خواتین کی لاشیں ملی ہیں، حاملہ خواتین کا پیٹ کاٹا گیا ہے، بچوں کو، بزرگوں کو زندہ جلایا گیا ہے اوون میں ڈال. لیکن آج بھی کوئی کریڈیبل ادارہ یو این یا کوئی اس طرح کا ایم این ایس ٹی یا اس طرح کا کوئی بھی ادارہ اس چیز کے شواہد حاصل کرنے میں ناکام رہا ہے کیونکہ اسرائیل نے انہیں اندر جانے سے ہی روک رکھا ہے. اسرائیل کے اندر کی بات کر رہا ہوں، فلسطین کی نہیں کہ فلسطین کے اندر تو انہوں نے بلاکیڈ لگایا ہوا. لیکن اسی نیریٹو کی بنا پر غزہ میں رہنے والے معلوم یا شہرت یافتہ انسانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے صرف اسی بنا پر کہ یہ بھی موجود تھا، یہ بھی موجود تھا، یہ بھی ذمہ دار تھا، وہ بھی گناہ گار ہے. آج تک تو یہی ہو رہا ہے. جو سوال کرتا ہے وہ گناہ گار ہو جاتا ہے، جو سچ کا متلاشی ہوتا ہے اس کو باعث کہا جاتا ہے. اور اگر اس سے بھی کام نہ چلے then you are anti-Semite. اسرائیل کی پارلیمنٹ نے ایک قانون پاس کیا، تمام عرب جو اسرائیل کے اندر رہتے ہیں، رہائشی ہیں، ان کا ووٹنگ رائٹ ٹرمینیٹ کر دیا گیا ہے. اگر کوئی بھی مسلم یا عرب جلسے جلوس کے اندر پایا گیا تو اس کی شہریت کینسل ہو سکتی ہے، اس کو اسرائیل سے بے دخل کیا جا سکتا ہے. چاہے آپ ٹیچر ہو، چاہے آپ کسی بھی پروفیشن سے تعلق رکھتے ہو، چاہے آپ اپنے حق کے لیے ہی کیوں نہ نکلے، آپ کے لیے یہی سزا ہے. یا تو آپ کو غزہ بھیج دیا جائے گا یا ویسٹ بینک بھیج دیا جائے گا، آپ کو اسرائیل سے بے دخل کر دیا جائے گا، آپ کی شہریت منسوخ ہو. تو اس سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جو یہ لوگ کلیم کر رہے ہیں کہ اگر آپ ہمارے ساتھ رہنا چاہو تو ہم آپ کو گھر بنا کے دیتے ہیں، آپ یہاں رہ سکتے ہو یا وہاں رہ سکتے. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ یہ حقیقت ہو سکتی ہے کیونکہ جو رہ رہے ہیں ان کے ساتھ تو آپ یہ کر رہے ہو. حکومت کا کہنا یہ ہے یا اب غزہ چھوڑ دو یا پھر جو ہو رہا ہے اس سے زیادہ کی امید رکھو، ہم آ رہے ہیں آپ کی طرف. آپ لوگوں نے غزہ کے ایگریکلچر منسٹر، فائنانس منسٹر، ڈیفنس منسٹر کا یہ بیان، کنیسٹ ممبر کا یہ بیان اور باقی تمام لوگوں کے بیانات تو سنے ہی ہوں گے کہ یہ لوگ جس طریقے کے یہ صرف نہ وہ الفاظات استعمال کر رہے ہیں بلکہ ان چیزوں کو آپ اپنی آنکھوں سے ہوتا ہوا آج کے دور میں دیکھ رہے ہیں. یہ صرف مظلوم کے ساتھ نا انصافی نہیں بلکہ مظلوم کا مذاق اڑانے کے مترادف ہے. یہ ڈبل اسٹینڈرڈز نہیں ہے. ہاں صرف میں اپنے ملک کے بارے میں بات کر رہا ہوں، میں تمام لوگوں کے ویسٹرن میڈیا یا ویسٹرن گورنمنٹس کے بارے میں بھی یہی بات کر رہا ہوں. یہ ڈبل اسٹینڈرڈز نہیں ہے، یہ ایک مورل بینکرپسی ہے. فلسطین کا مسئلہ ایک پولیٹیکل ایشو نہیں ہے، یہ اس دور کا سب سے بڑا مورل ٹیسٹ. آپ یہ سوال خود سے پوچھیں، کیا ہم اس ٹیسٹ کے اندر پاس ہو رہے ہیں؟ شکریہ، میری طرف سے اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.